पेश होते रहे, बावजूद इसके कि उनको बेशुमार सिक्योरिटी खदशात जो थे वो लायक थे। उनके जान पे भी हमला हुआ वजीराबाद के वाक़े में, मगर उसके बावजूद रोजाना के हिसाब से लाहौर हाई कोर्ट हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, वो पेश होते रहे और उनकी सिक्योरिटी के थ्रेट को किसी ने उस पर कान नहीं धरे और उसको कोई इंपॉर्टेंस नहीं दी गई कि वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे, वो इंटाइटल्ड थे सिक्योरिटी के लिए, और उनके ऊपर डेथ थ्रेट्स भी जो थी वो उनको थी, और उन पर एक हमला भी जो है वो हुआ जिसमें वो जख्मी रहे तकरीबन 2-2.5 माह। तो अब इन प्रोसीडिंग्स को खामोशी से जेल के अंदर करना, ये ओपन प्रोसीडिंग्स नहीं हो रही, ये फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन है। होता ये है कि किसी भी मुल्जिम को जिस पे कोई इल्जाम हो उसको अदालत के सामने लाया जाता है, ना कि अदालत खुद चल के कोर्ट आ जाए और इधर आके अपनी कोर्ट जेल में लगाए। ये बिल्कुल मुनासिब बात नहीं है। सो आने वाले दिनों में सबसे पहले तो हम इन जेल प्रोसीडिंग्स को, इनको हम कंडेम भी करते हैं और इनको हम डिसअप्रूव भी करते हैं और इनके खिलाफ हम जो है अपनी वो आवाज भी उठाएंगे। अब साथ ही साथ में जो साइफर बेल की हेयरिंग है वो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास उसकी समाअत कल हुई, और उस समाअत में जो प्रोसिक्यूशन ने, जो कि 3 अदद प्रोसिक्यूटर्स इस केस में अपॉइंट किए गए हैं, जो कि जिनको हमने हमेशा ही कोई आने बहाने बनाते देखा है, वो केस में पेश नहीं होना चाह रहे, केस में अदालत को मावनत अपनी नहीं देना चाह रहे और डिले का शिकार है ये सारे का सारा केस, सिर्फ प्रोसिक्यूशन की दरखास्तों और एप्लीकेशंस की बिना पर, जो कि अब चीफ जस्टिस साहब के पास कल एक बकायदा एक छोटी सी समाअत हुई जिसमें ये बात जो है उन्होंने इस पर आर्ग्यूमेंट सुने दोनों साइडों से कि क्या ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की जमानत की हेयरिंग, क्या उसमें पब्लिक गैदरिंग और पब्लिक गैलरी को खाली करवाया जाए और सिर्फ वकला को इजाजत दी जाए। तो इसमें कोई ऐसा सेंसिटिव मटीरियल नहीं है, कोई नेशनल सिक्योरिटी का मामला नहीं है, कोई खुदा ना खास्ता वो जो ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट में जो बातें लिखी हुई हैं वो गद्दारी के ऊपर बातें हैं, वो एस्पिनाज के ऊपर बातें हैं, वो स्पाइंग के ऊपर बातें हैं, वो उन बातों का दूर दूर तक खान साहब के इस जो एक बोगस मुकदमा बनाया है उससे कोई ताल्लुक नहीं है। मैं साथ ही साथ आपको ये बताता चलूं कि इस वक्त मां सवाए साइफर केस के इमरान खान साहब की और किसी और मुकदमे में उनकी इस वक्त गिरफ्तारी नहीं है। तो जैसे ही ये पोस्ट अरेस्ट बेल उनकी ग्रांट हो जाती है इस केस में, जिसमें हम बहुत पुरुमीद हैं, तो खान साहब इंशाल्लाह उनकी रिहाई जो है वो मुमकिन है, और बजाय इसके कि उनको ट्रांसफर किया जाए यहां से अडियाला, मेरा ख्याल है यहां से उनको जमान पाक शिफ्ट कर दिया जाए तो वो बेहतर है, क्योंकि इस मुकदमे में कुछ नहीं है। और ये बड़े अफसोस की बात है कि फॉरेन मिनिस्टर को और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को एक बहुत ही सीरियस, बहुत ही ये ग्रेव ऑफेंस है, ये उतना ही ग्रेव है जितना आर्टिकल 6 है, जितना सेडिशन है, जितना म्यूटिनी है, कि आपने उनको ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वायलेशन, और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का तो हम जब अपने बेल में अपने आर्ग्यूमेंट्स शुरू करेंगे तो ये उसी वक्त ये बात सामने आ जाएगी, क्योंकि मुनासिब नहीं है कि मैं सोशल मीडिया के आगे ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के हकायक रखूं, मगर मैं आपको सिर्फ ये बता सकता हूं कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट का दूर दूर तक किसी भी तरह आप इसको स्ट्रेच कर लें, उसकी एप्लीकेशन इमरान खान साहब के ऊपर और फॉरेन मिनिस्टर के ऊपर नहीं होती। ये बड़े सीजन्ड, बड़े एजुकेटेड, बड़े रिस्पॉन्सिबल स्टेट्समैन और एक्सपीरियंस्ड इन्होंने, शाह महमूद कुरैशी साहब भी पहले भी बहुत दफा वो फॉरेन मिनिस्टर रहे। तो ये तमाम का तमाम जो मुकदमा बना है, ये सिर्फ और सिर्फ इसका मकसद एक है कि तोशा खाना में उनकी जमानत के बाद किसी तरीके से उनकी कस्टडी को, जुडिशियल कस्टडी को प्रोलॉन्ग किया जाए और उनको घर ना जाने दिया जाए। मां सवाए इसके मुझे इसका और कोई जो है वो इसका कोई जवाब जो है वो नहीं बनता। साथ ही साथ में साइफर की क्वाशिंग भी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट वो मूव की हुई है, जुमेरात के लिए वो भी फिक्स्ड है। इमरान खान साहब की ये आपको मालूम होगा कि जितनी अबूरी जमानतें थी इस्लामाबाद की, कुल 9 अबूरी जमानतें थी, जिस पे उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिविजनल बेंच ने मुकम्मल आर्ग्यूमेंट सुनने के बाद फैसला महफूज किया हुआ है। वो रिवीजन पिटिशंस
بہت جلد ان کا فیصلہ آنے والا ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ جیسے آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے القادر ٹرسٹ میں واپس عمران خان صاحب کی تمام ضمانتیں بحال کی تھی، ویسے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ بھی ان کے فنڈامنٹل رائٹس اور ان کا جو رائٹ ہے کہ وہ اپنی بے گناہی ہر مقدمے میں سیپریٹلی انڈیپینڈنٹلی ثابت کریں، وہ اسی طرح وہ تمام کی تمام ضمانتیں ہم امید کرتے ہیں کہ وہ واپس ٹرائل کورٹس کو بھجوائی جائیں گی جن کا کہ میرٹس پر فیصلہ ہوگا۔ اور بھی انہوں نے مختلف ایشوز پہ بات کی، اس کے لیے میں عمیر نیازی صاحب کو جو ہمارے لیگل ٹیم کے ہیڈ ہیں میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ آپ سے کچھ بات کریں اس میں۔ ٹھیک ہے مختصر سے تین چیزیں ہیں جو خان صاحب نے کنوے کی ہیں۔ خان صاحب کا سب سے پہلے تھا کہ اوپنلی باہر بتا دیا جائے کہ ایک امپریشن دیا جا رہا ہے جو پبلک میں ڈیل کا، مشاہد حسین صاحب کی بھی سٹیٹمنٹ آئی، اس چیز کی خان صاحب نے مکمل تردید کی ہے۔ یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ بنیادی طور پہ یہ نواز شریف کے بیانیہ جو اس نے ایک شروع میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ رکھا تھا، اس کو زندہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دکھایا جا رہا ہے کہ شاید کوئی نواز شریف ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ آدمی ہے جو کہ جرنیلوں کا احتساب مانگ رہا ہے، جو کہ ججوں کا احتساب مانگ رہا ہے، حالانکہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ایک شخص جو ڈیل بنا کے اس ملک سے فرار ہوا ہے، وہ دوبارہ ڈیل کے ذریعے دوبارہ آنا چاہتا ہے، اور وہ اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک زمینی حقائق اس کے مطابق نہیں ہو جائیں گے۔ جہاں تک خان صاحب کی ذات کا تعلق ہے، ان کی ڈیل صرف اور صرف عوام کے ساتھ ہے، رابطہ بھی عوام کے ساتھ ہے، اور وہ عوام کی سپورٹ سے ہی واپس آئیں گے۔ ان کی دوبارہ سے ڈیمانڈ وہی 90 دن کے الیکشن والی ہے کہ 90 دن میں فی الفور الیکشن ہونی چاہیے، آئینی مدت کے تحت ہونی چاہیے۔ عوام جس کو اپنا مینڈیٹ دے وہ آ کے ملک کے مسائل کو حل کرے۔ سیکنڈلی انہوں نے بات کی کہ سیاست آپ کرتے ہیں ایک سیاست کے لیے، اگر آپ خالی سیاست کے لیے سیاست کے فیلڈ میں ہیں تو جیل آپ کے لیے بطور سزا ہے، آپ کو سزا فیل ہوگی۔ میں سیاست کر رہا ہوں اس ملک کی آزادی کے لیے، شخصی آزادی کے لیے، لوگوں کا تشخص بحال کرنے کے لیے، تو یہ جیل میرے لیے سزا نہیں ہے، یہ میرے لیے یہ ایک عبادت کی صورت ہے، اور میں اس مشن میں اپنا کام جاری رکھوں گا۔ تو اس لیے ڈیل والا صفحہ پھاڑ دیں، عوام میں یہ مسکنسیپشن پھیلاتے رہیں گے، اس میں ان باتوں میں کسی نے نہیں آنا۔ لاسٹلی جو انہوں نے بات کی وہ دوبارہ سے 9 مئی کے حوالے سے کی۔ 9 مئی کے حوالے سے ان کا موقف وہی تھا کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، اس کے آرکیٹیکٹ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور وہی دوبارہ واپس آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیں 9 مئی کا سب سے زیادہ نقصان کس کو ہوا؟ نقصان پی ٹی آئی کو ہوا۔ بینیفیشری کون لوگ ہیں؟ عوام کو ان کا پتہ ہے۔ دیکھیں آج تک ٹی وی فوٹیجز وہ چیزیں سامنے نہیں لائی گئی۔ پی ٹی آئی کا ورکر پابندے سلاسل ہے، عورتوں کی بیلیں انہیں رات کو پھر اٹھا لیا گیا، بچوں تک کو نہیں بخشا گیا، عباد کا بیٹا ہو گیا، باقی ساروں کے ساتھ ظلم و ستم کی داستانیں کی عروج میں پہنچ گئی۔ تو 9 مئی کا پھر سے دوبارہ کہا گیا کہ اس کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، تھورو پروب ہونا چاہیے، ہم کوئی فالس نیریٹو کسی کی فیور میں نہیں بننے دیں گے، جو بھی زمینی حقائق ہیں وہ سب کے سامنے آنے چاہیے۔ ان چیزوں پہ بات ہوئی۔ شکریہ۔ بہت شکریہ صاحب، تھینک یو سر۔ کے سامنے بیان دیا ہے عمران خان صاحب نے کہ میں اب اٹک سے جانا نہیں چاہتا، میں وکلا سے کہوں گا کہ اپنی درخواست جو ہے واپس لے لیں۔ انہوں نے بیسیکلی اپنا دیکھیں خان صاحب دیکھیں اٹک جیل کی جو قید میں رہے ایک ماحول میں یوز ٹو ہو گیا، میں اس کو یہ کہوں گا، ٹھیک ہے۔ انہوں نے آپ کی جو انفارمیشن ہے اس حد تک درست ضرور ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں اٹک جیل میں کمفرٹیبل ہوں، مگر جیسا سلمان صاحب نے بات کی اٹک ہو اڈیالہ ہو انہیں فرق نہیں پڑتا۔ دیکھیں اڈیالہ شفٹنگ میں گورنمنٹ کا مقصد کیا ہے؟ وہاں شاہ محمود قریشی صاحب بند ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ دوبارہ سے اس کیس میں چلان آئے، اور جس طرح سے توشہ خانہ کا ایک ٹرائل کیا گیا ایکسلریٹر پہ پیر رکھ کے، اس طرح کا ایک اور ٹرائل کرنا چاہ رہے ہیں، وہ ہم ہونے نہیں دیں گے۔ ہماری ڈیمانڈ ہے کہ یہ ٹرائل اوپن ہونا چاہیے، ہماری درخواست ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے، اس کا فی الفور فیصلہ ہونا چاہیے اور ڈیسائیڈ ہو تاکہ پبلک ساری دیکھے کہ اس میں ہے کیا۔ بیسیکلی دیکھیں پریجوڈس کس کو کاز ہو رہا ہے؟ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ نیشنل سیکیورٹی کو کمپرومائز کیا ہے، ایک ملک آپ کی سالمیت کو للکار رہا ہے، آپ کو ایبسلوٹلی ناٹ کا کہنے کو کی سزا دی جا رہی ہے، آپ نے اس ملک کے ایمبیسڈر کو بلا کے ڈیمارش ایشو کیا گیا، اس کی آپ کو ایف آئی آر